Assalamu alaikum dear students. My name is Rizwan Qadir. We are going to start text number 3 which is the United Nations. यूनाइटेड नेशंस को पढ़ने से पहले मैं आप लोगों को थोड़ा सा हिस्ट्री की तरफ लेकर जाऊँ कि यूनाइटेड नेशंस क्यों बना, किस लिए बना, क्या वजह बनी कि यूनाइटेड नेशंस अक़वाम मुत्तहिदा जिसको कहते हैं वो बनाना पड़ा। अक़वाम मुत्तहिदा से पहले लीग ऑफ नेशंस बनी थी और उससे भी पहले 1914 टू 1918 वर्ल्ड वॉर 1 जंग अज़ीम, पहली जंग अज़ीम जिसको कहते हैं, जहाँ लाखों लोग जो है वो मारे गए, इंसानियत का कत्लेआम हुआ। तारीख इस चीज़ की गवाह है कि इस पूरी दुनिया को, चूँकि यूनाइटेड नेशंस यानी कि तमाम के तमाम जो अक़वाम कौमें जो हैं वो एक बिल्डिंग के नीचे या एक परचम के नीचे, एक परचम के तले, एक परचम तले एक जमा होते हैं, फिर वो मसाइल के ऊपर डिस्कशंस करते हैं, उनकी अलग अलग एजेंसीज हैं, ये मानने की बात है। लेकिन ये भी एक कड़वा सच है कि बग़ैर तमाम अक़वाम की जगह इकट्ठे होने के उन मसाइल को, जो मसाइल अक़वाम के बीच में आते हैं, मिसाल के तौर पर आज अगर 195 प्लस कंट्रीज़ हैं, कुछ के जो अनरिकग्नाइज्ड स्टेट्स हैं उनके अलावा भी बात की जाए तो समवेयर अराउंड 196 और 97 का नंबर है। तो यूनाइटेड नेशंस बनने से पहले लीग ऑफ नेशंस बना था। लीग ऑफ नेशंस बनने की वजह भी वर्ल्ड वॉर 1 ही था, क्योंकि जो उसके कॉन्सिक्वेंसेस जो दुनिया के सामने जो नताइज आए वो बेहद ख़तरनाक है। मतलब लाखों लोगों का इस तरह से कत्लेआम हो जाना, इंसानियत का कत्लेआम हो जाना। उस कत्लेआम के बाद कुछ ममालिक ने सोचा कि भाई लीग ऑफ नेशंस के नाम से यानी कि कोई बैनुल-अक़वामी इदारा होना चाहिए जिस परचम तले सारे के सारे ममालिक जो हैं इकट्ठे हो सकें। अच्छा, उसको कुछ पावरफुल कंट्रीज़ ने एंडोर्स किया, कुछ ने उनको सपोर्ट नहीं किया, जिसकी वजह से दुनिया फिर से जंग अज़ीम 2 जिसको कहते हैं, दूसरी जंग अज़ीम, वहाँ तक बात पहुँची। फिर वो जो हिरोशिमा और नागासाकी के बॉम्ब ब्लास्ट, एटम बॉम्ब के साथ लिटिल बॉय एंड द फैट मैन, और उसके बाद फिर जो है द यूनाइटेड नेशंस का क़याम हुआ। इट वॉज 24 अक्टूबर 1945 जब ये अक़वाम मुत्तहिदा यूनाइटेड नेशंस बना दी गई थी। अच्छा, सवाल ये पैदा होता है कि जब लीग ऑफ नेशंस था और लीग ऑफ नेशंस के होते हुए वर्ल्ड वॉर 2 कैसे हुआ? इन अ नटशेल उसका जवाब सबसे पहले तो ये है कि भाई इसमें तमाम ममालिक ना होने की वजह से इंटरेस्ट जो थे, जो मुफादात थे, एक तरह से कॉमन इंटरेस्ट जिसको हम कह सकते हैं, वो सब के एक जैसे नहीं थे, और इस वजह से अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से वो लीग ऑफ नेशंस ना चल सकी, और सिर्फ उसका एक इदारा इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ILO वो सिर्फ सर्वाइव कर सका, बाकी इदारे ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुके थे। ट्रस्टीशिप काउंसिल भी था जो यूनाइटेड नेशंस में भी कुछ अर्से तक चला, उसके बाद उसको भी बंद कर दिया गया। बाकी जो इदारे थे उनके मेन जिसको हम विंग्स कहते हैं वो अच्छे से काम करते हैं, एजेंसीज जिसको हम कहते हैं, दे कैप्ट वर्किंग। अच्छा, क्वेश्चन इज कि लीग ऑफ नेशंस के फेल्यूर ने उसी बहाने पर आकर दुनिया को खड़ा किया कि भाई यूनाइटेड नेशंस को बनना पड़ा। जब वर्ल्ड वॉर 2 हुई, वर्ल्ड वॉर 2 में जो नुकसानात दुनिया ने उठाए, फिर वही इंसानियत सोज वाक़यात का होना और ममालिक का एक दूसरे के साथ लड़ना, और इस हद तक वो जंग चलती रही कि लाखों लोग मरते रहे और मुफादात किसी भी मुल्क के ख़त्म नहीं हुए। तो फिर शायद इस चीज़ का कहा जा सकता है कि होश आया पूरी दुनिया की अक़वाम को, नेशंस को, कि भाई क्यों ना एक परचम तले खड़े हों सारे के सारे, और फिर मिलकर ऐसे डिसीजंस लिए जाएं जो कि ज़रूर कड़वे होंगे, बट उनकी वजह से कम अज़ कम दुनिया में अमन बर्पा हो सकेगा। तो वो पीस लाने के लिए यूनाइटेड नेशंस को का स्ट्रक्चर खड़ा किया गया। उसको खड़ा करने के पीछे 3 मेजर जो लोग थे, थियोडोर रूज़वेल्ट, विंस्टन चर्चिल, और आई बिलीव थर्ड वन वाज स्टालिन, आई बिलीव। तो इन्होंने जोसेफ स्टालिन, अब इन्होंने मिलकर एक तरह से वो यूनाइटेड नेशंस का स्ट्रक्चर खड़ा किया, और उसके बाद जो है वो दे वांटेड कि वो एजेंसीज भी बनाई जाए। सिर्फ ILO, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जो मैंने आपको पहले बताया कि लीग ऑफ नेशंस से था, वो सिर्फ इन्होंने यूनाइटेड नेशंस में एक्सेप्ट किया, बाकी जो इनकी एजेंसीज थी वो ख़त्म हो चुकी थी। अच्छा, इसके बनने के बाद क्योंकि इसमें फिर 3 बिगर पावर्स जिनकी हम बात कर रहे हैं, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, ब्रिटेन
اینڈ اس کے ساتھ جو ہے رشیا. یہ 3 ممالک مل کر انہوں نے پھر وہ یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن UN کو جو ہے وہ بنا دیا. I'm sorry. اچھا ونس دس واز ڈن تو پھر ریکگنیشن انہوں نے مختلف ممالک کو بھی دی, کیونکہ ورلڈ وار 1 کے بعد بہت سارے ایسے ورلڈ وار 2 کے بعد بہت سارے ایسے کنٹریز تھے جو نئے طریقے سے مطلب انڈیپینڈنٹ ہوئے, کافی کالونیز تھیں, سامراجیت امپیریلزم جس کو ہم کہتے ہیں وہ بھی تھا. تو اس کو ختم ہونے کے بعد کافی حد تک کالونیلزم کا بھی اختتام ہوا, امپیریلزم کا اختتام ہوا, کالونیز ختم ہوئی. چونکہ ابھی بھی ہیں کچھ تو جن کو معاشی طور پر اکانومیکلی جو ہے ان کو رکھا گیا ہے, کالونیز ہی ہیں, بٹ اسٹل یونائٹڈ نیشنز کافی حد تک پاورفل تھا کیونکہ تمام ممالک تھے اور 3 میجر جو پارٹس تھے وہ آئے. لیٹس ریڈ آؤٹ دس پرٹیکولر چیپٹر. اس کے کم از کم 2 پیراگرافس کو میں اس وقت یا 3 پیراگرافس کو پڑھوں گا, اینڈ دین آئی وڈ ریکویسٹ یو ٹو پلیز گو تھرو آل دیز دس ان فیکٹ ہول آف دس چیپٹر, اینڈ ونس یو آر ڈن ود اٹ آئی ول گیو یو سم ہوم ورک ایز ویل. Let's start. In the spring of 1945, the Second World War was coming to an end. The war had brought misery to all the world. Millions of people had been killed and wounded. These included women and children. کیونکہ جنگوں میں عورتیں اور بچوں کو مارنے سے جو ہے it's considered to be a heinous crime. Millions of pounds worth of property had been destroyed. Millions of people had been made homeless. Millions suffered from poverty, hunger and disease. The conscience of men was aroused. انسان کا جو ضمیر ہے وہ اٹھا. Men wanted peace. انسان کو کیونکہ اب امن چاہیے تھا, بیکاز پہلی جنگ عظیم کا نقصان خمیازہ, پھر دوسری جنگ عظیم کا نقصان, تو men wanted to have peace. Let there be an end to war. Let there be peace and goodwill on earth. Let man live with his fellow men as brother with brother. So prayed the peoples of the world. اور یہی ایک طرح سے کلام تھا جو پوری دنیا میں گایا جا رہا تھا, وہ سنایا جا رہا تھا. The human race was drawing closer together. The telephone, the telegraph, the wireless were helping the quick exchange of news and information. The aeroplane was linking distant parts of the world. Ignorance, poverty, disease, oppression in one part of the world were having their effect on other parts. The world was becoming one in something. Why should it not be one in all? اچھا جی, چونکہ آپ لوگ ابھی انٹر میں ہیں تو یونائٹڈ نیشنز کے بعد جو گلوبلائزیشن کی بات آتی ہے اس پر ہم نہیں جا رہے فی الحال, لیکن میں آپ کو ٹرم بتا دیتا ہوں. گلوبلائزیشن, جس کو انٹرسٹ ہو کہ who wants to learn, if there's someone who wants to know more about the international affairs, تو وہ ضرور اس چیز کو دیکھیں. اچھا, so the United Nations of the world came together in April 1945 and organized the UNO, United Nations Organization, or the UN, United Nations for short. Let us not turn our eyes away from the sufferings of our neighbors. Let us stretch the hand of brotherhood to one another. Let us unite to make the world a happier and a better place. And let there be peace and happiness in the world, they cried. The UN was thus born in April 1945 and is today the spearhead of the march of civilization against evils of all kinds. The United Nations of the world meet in New York in the United States of America, اور آپ لوگوں کی انفارمیشن کے لیے فرسٹ ویک آف سپٹمبر یونائٹڈ نیشنز کا یہ UN جنرل اسمبلی جس کو کہتے ہیں وہ وہاں پر ملتے ہیں. They talk over urgent problems of peace and war and try to find solutions to as many of these as they can. The UN deals with quarrels that might lead to war among the nations. The aim of the UN is to prevent war in the world and to reach a state of lasting peace. General conditions of life are more or less unsatisfactory in many parts of the world. This unsatisfactory state of affairs is responsible for much discontent, and long continued discontent may lead to war. One way of preventing war is to remove as many causes for discontent as possible. So the United Nations have set themselves to study living conditions in all parts of the world and head to help in the fight against poverty, ignorance, disease, and social and political injustice. اچھا جی, ان 5 پیراگرافس میں سے آپ کو کم از کم اتنا ضرور علم ہوا ہوگا کہ یونائٹڈ نیشنز اگر پیس قائم کرنا چاہتی ہے تو وہ جہاں پر بھی تھوڑا سا بھی جنگ کا ماحول ہوتا ہے, 2 ممالک یا 4 ممالک یا اس طرح کی کسی بھی کنٹری میں جو انٹرنیشنلی وہ جو پارٹیز بن جاتے ہیں کسی بھی ایونٹ کے اوپر, مثلاً میں آپ کو آپ کے ہی نیبر کی بات کر رہا ہوں, فار انسٹنس انڈیا پاکستان کشمیر ایشو, تو اس پہ درجنوں ریزولوشن سے پاس ہوئے ہیں. اب تک تو جنگ رکی ہوئی ہے, لیکن چونکہ رائٹر ہیز رائٹلی سیڈ, اس میں بڑا زبردست انداز سے آتھر نے کہا ہے کہ
جو بھی ایشوز لانگ ٹرم ایشوز جو چل رہے ہوتے ہیں وہ لانگ ہو جاتے ہیں, وہ بڑھتے رہتے ہیں, اور چلتے چلتے ان کا عرصہ دورانیہ بھی بڑھ جاتا ہے, تو اس سے جنگیں چھڑ جاتی ہیں. دیر آر ہائی چانسز سنس آئی وڈ سے فار دا لاسٹ 73 ایئرس کہ ہندوستان پاکستان بھی جنگ کے اس دہانے پر کھڑے ہوئے ہیں. تو اس کی وجہ بھی کیا ہو سکتی ہے, بیکاز اٹس کشمیر ایشو, وہ ایک ریجنل خطہ جو ہے اسٹریٹجکلی امپورٹنٹ ٹو پاکستان, اینڈ دین وہاں کے لوگوں کی جو سوچ تھی کہ وہ دے وانٹڈ ٹو لیو ود پاکستان, اور پھر پاکستانی پرسپیکٹو جو کہتا ہے کہ انڈیا ڈیسیو, اور انہوں نے جو ہے جس طرح سے وہاں کے جو مہاراجا تھے ان سے اس کو خرید لیا, واٹس ایور دا سچویشن واز, جو آپ تاریخ میں آگے جا کر بھی پڑھیں گے اور دیکھیں گے بھی. تو اس طرح سے یونائٹڈ نیشنز کے آپ کو فنکشنز کا پتہ چلے گا. سملرلی اس وقت لداخ کا جو ایشو ہے چائنا اینڈ انڈیا کے بیچ میں, یا اسی طرح سے ہم بات کریں 38 پیرلل لائن نارتھ کوریا اینڈ ساؤتھ کوریا کے بیچ میں, ہانگ کانگ کے ایشو کی بات کریں جو کہ چائنا کے ساتھ ہے, یا پھر ہم آسٹریلیا اور انڈونیشیا کے ایشوز کی بات کریں جو آئیلینڈس کے اوپر ہے. تو دیز آل سارٹس آف I would say issues are taken up in sometimes in general, not in General Assembly but in Security Council, چونکہ ان کی وجہ سے جنگیں ہو سکتی ہیں. There are 6 main principal organs جن کو میں چاہوں گا کہ آپ لوگ ضرور پڑھیں یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن کے اندر. اس چیپٹر کو کمپلیٹ کرنے کے ساتھ ایک چیز اور, آپ لوگوں نے اس کمپلیٹ چیپٹر کو پڑھنا ہے, and make sure you translate this entire chapter, because if this chapter is translated as quickly as possible, تو اس سے ہوگا یہ کہ میرے لیے بھی بہت آسان ہو جائے گا کہ I would be in a position to understand کہ آپ لوگ بہت زبردست طریقے سے کام کر رہے ہیں. اچھا گائز, آپ لوگ اس کی کمپلیٹ ٹرانسلیشن جو ہے وہ مجھے سیٹرڈے تک سبمٹ کریں گے, بیکاز ونس یو سبمٹ دس ٹرانسلیشن ٹو می, میرے لیے اور آسان ہو جائے گا اس کو چیک کرنا اور یہ انڈرسٹینڈ کرنا کہ یو پیپل آر ایبل ٹو گراسپ اٹ, بیکاز سم آف دا ٹیچرز کامنٹڈ آن آور ویڈیوز ایز ویل, اور کرٹیسزم جو ہے کنسٹرکٹیو تھا. دے ہیلپ می لرن دس تھنگ کہ میں آپ لوگوں کو ریڈنگ ہیبٹ بھی ڈالنے کے لیے آپ کو ریڈ بھی کر کے دکھاؤں, سو دیٹ یو آر ان دیٹ پوزیشن ٹو ریڈ اٹ ان اے بیٹر وے. اچھا جی, میں اپنا لیکچر یہاں اختتام کروں گا, بیکاز میرے لیے بہت زبردست سی کولڈ ڈرنک بھی آ چکی ہے. تھینک یو سو مچ, اٹ واز اے ونڈرفل سیشن آئی بلیو, میرے حد تک, کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ اگر سیکھنا چاہیں پڑھنا چاہیں تو اس کو ضرور ریڈ کیجیے گا. دس از سم ویئر اراؤنڈ 6 pages, 5.5, جو کہ آپ نے پڑھنا ہے اور اس کی ایجنسیز کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا ہے, اینڈ دین یو کین گیٹ بیک ٹو می. ڈرل از ویری سمپل. واٹس ایپ پہ جائیں, اف یو فیل اینی پرابلم, آپ لوگوں کے پاس میرے کانٹیکٹس بھی ہیں, ایون آپ لوگوں کے پاس آپ کا جو فرسٹ ایئر کی جو واٹس ایپ گروپ ہے اس میں آپ لوگ اپنے کنسرنس بھی ایڈریس کر سکتے ہیں, سو دیٹ آئی کوڈ رسپونڈ. تھینک یو سو مچ, ہیو اے گڈ ڈے.